وہ خزائن جو ہزاروں سال سے مدفون تھے، اب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وحی اور الہام کے بارے میں سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جاننا چاہیے کہ دلیل دو قسم کی ہوتی ہے، ایک لمی اور لمی دلیل اس کو کہتے ہیں کہ دلیل سے مدلول کا پتہ لگا لیں، جیسا کہ ہم نے ایک جگہ دھواں دیکھا تو اس سے ہم نے آگ کا پتہ لگا لیا، اور دوسری دلیل کی قسم انی ہے، اور انی اس کو کہتے ہیں کہ مدلول سے ہم دلیل کی طرف انتقال کریں، جیسا کہ ہم نے ایک شخص کو شدید تپ میں مبتلا پایا تو ہمیں یقین ہوا کہ اس میں ایک تیز صفرہ موجود ہے جس سے تپ چڑھ گیا۔ سو اس جگہ ہم انشاءاللہ تعالی دونوں قسم کی دلیلیں پیش کریں گے۔ سو پہلے ہم لمی دلیل ضرورت الہام کے لیے پیش کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اس میں کچھ شک نہیں کہ انسان کے جسم کا جسمانی اور روحانی نظام ایک ہی قانون قدرت کے ماتحت ہے۔ بس اگر ہم انسان کے جسمانی حالات پر نظر ڈال کر دیکھیں تو ظاہر ہوگا کہ خداوند کریم نے جس قدر انسان کے جسم کو خواہشیں لگا دی ہیں، ان کے پورا کرنے کے لیے بھی سامان مہیا کیے ہیں۔ چنانچہ انسان کا جسم بباعث بھوک کے اناج کا محتاج تھا، تو اس کے لیے طرح طرح کی غذائیں پیدا کی ہیں، ایسا ہی انسان بباعث پیاس کے پانی کا محتاج تھا تو اس کے لیے کنویں اور چشمے اور نہریں پیدا کر دیے ہیں۔ اسی طرح انسان اپنی بصارت سے کام لینے کے لیے آفتاب یا کسی اور روشنی کا محتاج تھا، تو اس کے لیے خدا نے آسمان پر سورج اور زمین پر دوسری اقسام کی روشنی پیدا کر دی ہے، اور انسان اس ضرورت کے لیے کہ سانس لے، اور نیز اس ضرورت کے لیے کہ کسی دوسرے کی آواز کو سن سکے ہوا کا محتاج تھا، تو اس کے لیے خدا نے ہوا پیدا کر دی۔ ایسا ہی انسان بقائے نسل کے لیے اپنے جوڑے کا محتاج تھا، سو خدا نے مرد کے لیے عورت اور عورت کے لیے مرد پیدا کر دیا ہے۔ غرض خدا تعالیٰ نے جو جو خواہشیں انسانی جسم کو لگا دی ہیں ان کے لیے تمام سامان بھی پیدا کر دیا ہے۔ بس اب سوچنا چاہیے کہ جبکہ انسانی جسم کو باوجود اس کے فانی ہونے کے تمام اس کی خواہشوں کا سامان دیا گیا ہے، تو انسان کی روح کو جو دائمی اور ابدی محبت اور معرفت اور عبادت کے لیے پیدا کی گئی ہے، کس قدر اس کی پاک خواہشوں کے سامان دیے گئے ہوں گے۔ سو وہی سامان خدا کی وحی ہے اور اس کے تازہ نشان ہیں، جو ناقص العلم انسان کو یقین تام تک پہنچاتے ہیں۔ خدا نے جیسا کہ جسم کو اس کی خواہشوں کا سامان دیا، ایسا ہی روح کو بھی اس کی خواہشوں کا سامان دیا، تا جسمانی اور روحانی نظام دونوں باہم مطابق ہوں۔ یہ دلیل جو لمی ہے پوری نہیں ہو سکتی جب تک اس کے ساتھ انی دلیل نہ ہو، یعنی جب تک تازہ نمونہ الہام کا نہ دیکھا جائے۔ بلا شبہ ضرورت کا محسوس کرنا اور چیز ہے، اور پھر اس ضرورت کو حاصل بھی کر لینا
یہ اور امر ہے۔ تم دیکھتے ہو کہ اس زمانے میں تمہارے جسم کے لیے غذا اور پانی دونوں موجود ہیں، یہ نہیں کہ فقط کسی پہلے زمانے میں تھیں اور اب نہیں ہیں، مگر جب الہام اور وحی کا ذکر آتا ہے تو پھر تم کسی ایسے پہلے زمانہ کا حوالہ دیتے ہو جس پر کروڑہا برس گزر چکے ہیں مگر موجود کچھ نہیں دکھلا سکتے۔ پھر خدا کا جسمانی اور روحانی قانون قدرت باہم مطابق کیوں کر ہوا؟ ذرا ٹھہر کر سوچو، یوں ہی جلدی سے جواب مت دو۔ تم اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ جسمانی خواہشوں کے سامان تو تمہارے ہاتھوں میں موجود ہیں مگر روحانی خواہشوں کے سامان تمہارے ہاتھوں میں موجود نہیں، بلکہ صرف قصے تمہارے ہاتھوں میں ہیں جو بودے اور باسی ہو چکے ہیں۔ تم جانتے ہو کہ اس زمانہ تک تمہارے جسمانی چشمے بند نہیں ہوئے جن کا تم پانی پی کر پیاس کی جلن اور سوزش کو دور کرتے ہو، اور نہ جسمانی کھیتوں کی زمین ناقابل زراعت ہو گئی ہے جن کے اناج سے تم دو وقت پیٹ بھرتے ہو، مگر وہ روحانی چشمے اب کہاں ہیں جو الہام الہی کا تازہ پانی پلا کر پیاس کی سوزش کو دور کرتے تھے، اور اب وہ روحانی اناج بھی تمہارے پاس نہیں ہے جس کو کھا کر تمہاری روح زندہ رہ سکتی تھی۔ اب تم گویا ایک جنگل میں ہو جس میں نہ اناج ہے نہ پانی ہے۔ چشمہ معرفت، روحانی خزائن، جلد 23، صفحہ نمبر 63 تا 64۔ ایک اور مقام پر آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، یاد رہے کہ الہام کے لفظ سے اس جگہ یہ مراد نہیں ہے کہ سوچ اور فکر کی کوئی بات دل میں پڑ جائے، جیسا کہ جب شاعر شعر کے بنانے میں کوشش کرتا ہے یا ایک مصرع بنا کر دوسرا سوچتا رہتا ہے تو دوسرا مصرع دل میں پڑتا ہے، سو یہ دل میں پڑ جانا الہام نہیں ہے بلکہ یہ خدا کے قانون قدرت کے موافق اپنے فکر اور سوچ کا ایک نتیجہ ہے۔ جو شخص اچھی باتیں سوچتا ہے یا بری باتوں کے لیے فکر کرتا ہے اس کی تلاش کے موافق کوئی بات ضرور اس کے دل میں پڑ جاتی ہے۔ ایک شخص مثلاً نیک اور راست باز آدمی ہے جو سچائی کی حمایت میں شعر بناتا ہے، اور دوسرا شخص جو ایک گندا اور پلید آدمی ہے اپنے شعروں میں جھوٹ کی حمایت کرتا ہے اور راست بازوں کو گالیاں نکالتا ہے، تو بلا شبہ یہ دونوں کچھ نہ کچھ شعر بنا لیں گے، بلکہ کچھ تعجب نہیں کہ وہ راست بازوں کا دشمن جو جھوٹ کی حمایت کرتا ہے بباعث دائمی مشق کے اس کا شعر عمدہ ہو۔ سو اگر صرف دل میں پڑ جانے کا نام الہام ہے تو پھر ایک بدمعاش شاعر جو راست بازی اور راست بازوں کا دشمن اور ہمیشہ حق کی مخالفت کے لیے قلم اٹھاتا اور افتراؤں سے کام لیتا ہے خدا کا ملہم کہلائے گا۔ دنیا میں ناولوں وغیرہ میں جادو بیانیاں پائی جاتی ہیں، اور تم دیکھتے ہو کہ اس طرح سراسر باطل مگر مسلسل مضمون لوگوں کے دلوں میں پڑتے ہیں، پس کیا ہم ان کو الہام کہہ سکتے ہیں؟ بلکہ اگر الہام صرف دل میں بعض باتیں پڑ جانے کا نام ہے تو ایک چور بھی ملہم کہلا سکتا ہے، کیونکہ وہ بسا اوقات فکر کر کے اچھے اچھے طریق نقب زنی کے نکال لیتا ہے اور عمدہ عمدہ تدبیریں ڈاکہ مارنے اور خون ناحق کرنے کی اس کے دل میں گزر جاتی ہیں۔ تو کیا لائق ہے کہ ہم ان تمام ناپاک طریقوں کا نام الہام رکھ دیں؟ ہرگز نہیں، بلکہ یہ ان لوگوں کا خیال ہے جن کو اب تک اس سچے خدا کی خبر نہیں جو آپ خاص مکالمہ سے دلوں کو تسلی دیتا اور ناواقفوں کو روحانی علوم سے معرفت بخشتا ہے۔ اسلامی اصول کی فلاسفی، روحانی خزائن، جلد 10، صفحہ نمبر 437 تا 441۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔